ये लेट नाइट बुलेटिन है। पहले दो अच्छी खबरें सुन लीजिए। गजा में आज भी खाने का सामान पहुंचा है और यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट दुबई वाला गजा के लोगों की प्यास बुझाने के लिए एक पाइपलाइन बिछाने का काम शुरू कर चुका है। गजा में लोगों की प्यास बुझेगी, बहुत अहम खबर है। दोनों अहम खबरें हैं। इनके अलावा बंदूकों के सामने सीना तानने वाले फलस्तीनियों का एक गजब वीडियो, ईरान और फलस्तीनियों का इसराइल को उसके ही मुंह पर रुस्वा करने का वीडियो और मस्जिद अल अक्सा में हुई एक बदनुमा हरकत का एक वीडियो मैं इस रिपोर्ट में आपको दिखाने जा रहा हूं। कई और खबरें भी होंगी, बहुत सी अहम खबरें हैं, सभी अहम खबरें हैं, लिहाजा गुजारिश है आखिर तक देखिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। शुरुआत करते हैं। गजा में आज फिर राहत पहुंची है। यूएई, जॉर्डन और मिस्र की तरफ से इंसानों को बचाने की लगातार कोशिशें जारी हैं। मिस्र से सड़क के जरिए तो जॉर्डन और यूएई की मदद आसमान से आई। गजा के नुसैरियत कैंप के पास अल सुराहा स्कूल में आज एक और राहत का बड़ा एयर ड्रॉप हुआ। यूएई और जॉर्डन की जानिब से भेजी गई इस मदद में खाने पीने का सामान था जो हवाई जहाज़ों से गिराया गया। बहुत से लोगों को आज कुछ नसीब हुआ, कई पेटों में आज खाना गया, मगर फिर भी ये मदद सभी की भूख मिटाने के लिए काफ़ी नहीं थी। ईमान से सच बोलूँगा, जो खाक पीकर सो गए आज उनके लिए ये राहत थी। बाकी अब भी आस लगाए हैं कि कल फिर कोई मदद आएगी। अगर इसी तरह मदद का बहाव तेज़ हो जाए तो शायद कोई भी बच्चा गजा में भूख से ना मरे, कोई भी माँ भूख से ना सोए। आसमान से गिरती मदद का एक पहलू ये भी है कि गजा में मदद के नाम पर मौत बांटी जा रही है। हवा से गिर रहे एड के भारी भरकम पैकेट्स अब लोगों की जान ले रहे हैं। ये जो आप देख रहे हैं, ये एड हादसा बन गई। इसराइल कहता है कि गजा के लोगों तक राहत पहुंचाई जा रही है, लेकिन हकीकत में ये मदद अपने साथ मौत भी ला रही है। सच क्या है दिखाऊं आपको। 30 जुलाई को एक हवाई मदद का पैकेट गजा में उस टेंट पर गिरा जहां बेघर फलस्तीनी रह रहे थे और पैकेट के वजन के नीचे दबकर 3 मासूम बच्चों की जान चली गई। फलस्तीनी पोर्टल्स इल्जाम लगा रहे हैं कि इसराइल की ये एयर ड्रॉप स्ट्रेटजी मदद के लिए नहीं, भूख से तड़पते लोगों को मारने के लिए बनाई गई है, ताकि दुनिया को दिखाया जा सके कि वो इंसानियत निभा रहा है, जबकि असल में इंसानियत का खून किया जा रहा है। ये एक तस्वीर है जो रॉयटर्स ने जारी की है। ये स्टिल जो आप देख रहे हैं, जिसमें 28 जुलाई को गजा सिटी पर हुए एयर ड्रॉप को दिखाया गया है, लेकिन इस तस्वीर ने गजा में इसराइल की तरफ से मचाई गई वहशियाना तबाही की पोल खोलकर रख दी है। ये पोल खुली है 30 जुलाई को और अब इसराइल इन्हीं जुर्मों को छुपाने के लिए पाबंदियां लगा रहा है। जरा फुल स्क्रीन इस तस्वीर को देखिए। हारेट्स की नई रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने इन मिशंस पर मदद का सामान गिराने वाले जहाज़ों के अंदर जाने वाले मीडिया के लोगों, जर्नलिस्ट वगैरह को ये साफ हिदायत दी है कि वो ज़मीन पर हमारी मचाई तबाही की असल तस्वीरें बाहर ना लाएं, उन तस्वीरों को ना खींचें। लेकिन जो कुछ कैमरों में आया या आ चुका है वो भी तबाही का बस एक छोटा सा हिस्सा है, मुकम्मल तबाही नहीं है। इसराइल के जुर्म बहुत बड़े हैं और छोटे से छोटे जुर्म की सज़ा का एक दिन तय है। वो दिन आएगा, जरूर आएगा। मैंने बचपन से सुना है, मैंने देखा भी है। अब आपको फलस्तीनियों की हिम्मत का शानदार नज़ारा दिखाऊं उससे पहले गजा से आई एक बहुत अच्छी खबर सुन लीजिए भाई साहब। यूएई ने गजा के प्यासे हलकों के लिए, इन्हें तर करने के लिए पानी पहुंचाने का बड़ा कदम उठाया है। यूएई ने गजा की प्यास बुझाने के लिए एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर दिया है। ये प्रोजेक्ट एक बड़ी पानी की पाइपलाइन पर काम कर रहा है, जो मिस्र से साफ किया गया समंदर का पानी यानी डिसैलिनेटेड वाटर लेकर गजा के जुनूबी हिस्से तक पहुंचाएगी। वहां समंदर का पानी साफ करके पिया जाता है और स्रोत तो बहुत कम है। यूएई की टेक्निकल टीमों ने मिस्र में ज़रूरी सामान भी पहुंचाना शुरू कर दिया है इस पाइपलाइन के लिए। ये पाइपलाइन तकरीबन 7 किलोमीटर लंबी होगी और हर दिन करीब 6 लाख लोगों को पीने का पानी दे सकेगी। कोगैट यानी इस्राएली डिफेंस मिनिस्ट्री की सिविल अफेयर्स विंग ने बताया कि पाइपलाइन का काम आने वाले दिनों में शुरू हो जाएगा और इसमें कई हफ्ते लग सकते हैं। मिस्र और रफा बिल्कुल करीब है, आपको पता ही है। इधर से पानी आएगा, उधर आ जाएगा, फिर वहाँ से और पाइपलाइंस के ज़रिए और जगह चला जाएगा। अल अरेबिया की 30 जुलाई को शाया हुई खबर के मुताबिक यूएई ने
اس کے ساتھ ساتھ غزہ میں پینے کے پانی کے لیے کنویں کھودنے اور پرانے کنووں کی مرمت جیسے اور کئی پروجیکٹس بھی شروع کر دیے ہیں۔ غزہ میں 80% سے زیادہ واٹر انفراسٹرکچر جنگ میں تباہ ہو چکا ہے۔ اسرائیلی سپلائی کٹنے کے بعد لوگ یا تو نمکین اور گندا پانی پینے پر مجبور ہیں یا پھر کبھی کبھار کسی NGO کی آنے والی گاڑی پر پوری طریقے سے ڈیپینڈ ہوتے ہیں۔ یہ گاڑیاں پانی کی ہوتی ہیں، ان میں اتنا پانی نہیں ہوتا کہ ایک بڑی آبادی کی پیاس بجھا سکیں، لیکن پائپ لائن میں بھرپور پانی آ سکتا ہے۔ OCHA یعنی یونائٹڈ نیشنز کی ہیومینیٹیرین افیئرس ایجنسی نے کہا ہے کہ غزہ کی پانی کی قلت بہت تیزی سے اور خطرناک طریقے سے بڑھ رہی ہے۔ نہ ایندھن ہے، نہ ٹینکرز چل پا رہے ہیں اور نہ ہی پانی کے اسطروت تک پہنچ پانا ممکن ہے۔ حال ہی میں دیر البلح والا ایک ڈی سیلینیشن پلانٹ پھر سے ضرور چالو ہوا ہے، کیونکہ اسے پہلی بار اس سال کے بسنت کے بعد دوبارہ اسرائیلی بجلی گرڈ سے جوڑ دیا گیا ہے۔ مطلب صاف ہے، جنگ نے غزہ کو پیاسا کر دیا ہے اور اب UAE یعنی یونائٹڈ عرب ایمریٹ جیسے ملک اس پیاس کو بجھانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ واقعی ایک اچھا کام ہے اور اس کام کی تعریف تو ہونی چاہیے۔ اب کچھ خبریں اور تصویریں لائیو بھی دیکھ لیجیے۔ پہلی تصویر فلسطینیوں کے جذبے اور ہمت کی تصویر ہے جو قدس نیوز نیٹ ورک نے 30 جولائی کو رات کو شائع کی ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ربا ولیج ہے، جینن جو ویسٹ بینک میں آتا ہے، وہاں کا ایک گاؤں ہے جس کا نام ہے ربا۔ وہاں پر اسرائیل کی فوج آئی، ویسٹ بینک میں گھسی، اور جب گاؤں میں گھس رہی تھی تو پھر وہاں کے لوگ اسرائیلی فوجیوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو گئے، گاؤں کے باہر ہی کھڑے ہو گئے، بولے ہمارے گاؤں میں نہیں گھسو گے، یہ عربیوں کا گاؤں ہے، تم کیسے آ گئے، یہ ہماری زمین ہے۔ اس سے پوچھا تم انگلش جانتے ہو؟ ذرا دیکھو بحث ہو رہی ہے۔ وہ بندوق تانے کھڑا ہے فلسطینی، اور اس کے سامنے ایک اسرائیلی بندوق تانے کھڑا ہے فوجی، اس کے سامنے ایک فلسطینی کھڑا ہوا ہے اور دوسرا سینہ تان دیتا ہے۔ بلیک ٹی شرٹ والا کہتا ہے ٹھیک ہے میں آ گیا، ہاں ٹھیک ہے، کیا کر رہا ہے؟ گولی مار رہا ہے؟ کیا کر رہا ہے؟ ایسے پوچھتا ہے، جبکہ دوسرے سے سمجھاتے ہیں۔ تو وہ جو ہے اس طریقے سے ان لوگوں نے ہمت دکھائی، اور پھر یہ بتایا گیا کہ اس گاؤں میں پھر یہ لوگ گھس نہیں سکے، بہت انہیں ہٹانے کی کوشش کی، ان کے پیچھے اور لوگ بھی آ گئے۔ یہ فلسطینیوں کی ہمت ہے۔ لیکن جب گاؤں میں سیٹلرز گھس جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، وہ دوسری تصویر میں دیکھیے، ایک فلسطینی کسان کا گھر اور سب کچھ تباہ کر دیا گیا۔ یہ وادی اوبین ایریا ہے، یہ بیت لحم کے ساؤتھ میں آتا ہے، ویسٹ بینک میں۔ اس کے سامانوں میں آگ لگا دی گئی، آگ کا کلر میں چینج کر رہا ہوں، باقی ٹنکی بنکی سامانات ہر چیز کو توڑ دیا گیا۔ پھر ان سیٹلرز کے ساتھ کوئی کچھ کر دے اگر، تو پھر وہ ٹیررزم ہو جاتا ہے، اور جبکہ یہ کیا کر رہے ہیں وہ پتہ نہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں کمال ہو گیا، فلسطینی، ایرانی اور یمنی ان کے بڑے آفیشلز اس وقت پوری مجلس کو، پورے مجمع کو چھوڑ کر، اس پوری میٹنگ کو چھوڑ کر نکل گئے جب وہاں پر اسرائیلی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے بولنا شروع کیا۔ اور وہ بول کیا رہا تھا؟ وہ بول رہا تھا کہ یہ جو فلسطینی ریاست، فلسطینی ملک کے بنانے کی بات کر رہے ہیں، یہ ملک لندن یا پیرس میں بنا دینا چاہیے، کیونکہ فرانس اور برٹین ہی سب سے مضبوطی سے آواز اٹھا رہے ہیں، تو فلسطین اگر بنانا ہے تو لندن اور پیرس میں بنا دو۔ یہ اتنی پرووکیٹو باتیں کر رہا تھا اسرائیلی نیسٹ کا یا اسرائیلی پارلیمنٹ کا اسپیکر۔ تو اس کے بعد اس کے بولنے پر فوراً ہی وہاں سے جو ڈیلیگیشن فلسطین، ایران اور یمن سے گیا تھا، ان سب نے واک آؤٹ کرنا بہتر سمجھا، احتجاج کیا، بولے تمہیں سنیں گے نہیں، تم سننے لائق نہیں ہو، ہم اس سے نکل رہے ہیں۔ پارلیمنٹری کانفرنس ہو رہی تھی سوئٹزرلینڈ میں، یہ اس کا نظارہ تھا۔ الاقصی مسجد میں کیا ہوا وہ بتائے دیتا ہوں، دکھائے دیتا ہوں۔ یہ ہے الاقصی مسجد کا احاطہ بہت بڑا ہے، مسجد وہاں ایک کونے میں ہے الاقصی مسجد، اس کے علاوہ بھی اور بہت سی مسجدیں ہیں۔ تو یہ الاقصی مسجد کے کمپلیکس میں گھسے اور یہاں پر سیٹلرز نے اپنی تالمودک رائٹس ادا کی۔ یہ سب کچھ اسرائیلی پولیس کی نگہبانی میں ہوا، وہاں موجودگی میں ہوا، جبکہ UN کے چارٹر کے حساب سے یہ لوگ مسجد الاقصی میں نہیں گھس سکتے، پوری طریقے سے ان پر پابندی ہے، صرف مسلمان وہاں جا سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ اپنی فیملیز، بچوں، بیویوں سب کے ساتھ وہاں پر گھسے اور انہوں نے وہاں پر بے ادبیاں کی۔ اس کی تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی آج 30 جولائی کی تصویر ہے۔ وہاں کھڑے ہوئے ہل کے یہ لوگ پرووکیٹو جو اپنا تالمودک رائچولز ہیں وہ کر رہے تھے، اپنے دھارمک ریتی رواجوں سے جو بھی دعا وغیرہ جو کرتے ہیں یہ کر رہے تھے، سیلیبریشن کیا، پولیس وہاں کھڑی رہی، مسلمانوں کے دلوں کو زار زار کیا گیا۔ یہ کچھ تصویریں تھیں، کچھ خبریں تھیں جو آپ تک پہنچانی ضروری تھی۔ امید کرتا ہوں یہ لیٹ نائٹ ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا، اسے شیئر کریں۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں، خوش رہیں۔